صنفی عدم مساوات غیر منصفانہ معاشرے کو جنم دیتی ہے. اسے امتیازی سلوک سے بہت سے نفسیاتی، جسمانی، جنسی اور دیگر مسائل پیدا ہوتے ہیں جو خواتین کو غیر محفوظ بناتے ہیں. پاکستان کے صوبہ پنجاب میں 34% خواتین نفسیاتی تشدد کا شکار ہوئیں. اس کے مقابلے میں 22.2% اقلیتی خواتین کو نفسیاتی طور پر ہراساں کیا گیا. 19.5% خواتین جسمانی تشدد کا شکار ہوئیں اور اقلیتی خواتین میں یہ شرح 4.3% تک دیکھی گئی. 7.8% خواتین جنسی تشدد کا شکار ہوئیں اور اقلیتی خواتین میں یہ شرح 4.3% نوٹ کی گئی. پنجاب میں 20 سے 24 سال کی 3.8% خواتین کی شادی 15 سال سے بھی کم عمر میں کر دی جاتی ہے. پنجاب میں 51.5% خواتین بدنامی یا بے امنی کے خوف سے اپنے خلاف ہونے والے تشدد کے بارے میں کسی کو بتانا مناسب نہیں سمجھتی. غور طلب بات یہ ہے کہ محض 1.9% خواتین پولیس کی مدد، جبکہ 1.4% خواتین ہسپتالوں اور صرف 1% خواتین قانون کی مدد حاصل کرتی ہیں. اسی طرح 50.7% خواتین تسلیم کرتی ہیں کہ شوہر کا پیٹنا یا ڈانٹنا جائز ہے. صنفی مساوات پر مبنی اقوام متحدہ کے ایجنڈا 2030 کے تحت خواتین کی پائیدار ترقی کے حصول کے لیے ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے تاکہ صحیح معنوں میں خواتین کی ترقی اور خوشحالی ممکن ہو سکے. پنجاب کمیشن آن دی سٹیٹس آف ویمن، خواتین کی خود مختاری، معاشرے کی خوشحالی.